لا إله إلا الله محمد رسول الله، لا إله إلا الله محمد رسول الله، لا إله إلا الله محمد رسول الله. اللہ تعالیٰ کے 99 نام جو ہمیں پتہ ہیں، ویسے تو اللہ تعالیٰ کے بے شمار صفات ہیں، بے شمار نام ہیں. بعض علماء کرام نے کئی 100 نام بھی اپنی کتابوں میں جمع کیے. جن 99 ناموں کا ہمیں پتہ ہے، اس کے متعلق ایک متفق علیہ روایت ہے، اس کو امام بخاری اور امام مسلم دونوں روایت کرتے ہیں، اور یہ روایت اللؤلؤ والمرجان میں بھی آتی ہے، اس کی دوسری جلد میں حدیث نمبر 1714. حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ اس کے راوی ہیں. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، اللہ تعالی کے 100 یعنی کہ 99 نام ہیں، جس نے یاد کیے وہ جنت میں داخل ہوگا. من احصاها دخل الجنہ. سبحان اللہ. اور ان ناموں کو اگر آپ مطلب سے یاد کریں، ان کا ورد کریں، تو پھر تو کیفیت اور ہی ہوتی ہے، پھر ایمان کی مضبوطی کا سبب بنتا ہے. بندہ رحمان کہے تو وہ دل سے اس کو رحمان مانے، رحیم کہے تو دل سے رحیم مانے، ودود کہے تو دل سے ودود مانے، اور قدوس کہے تو دل سے قدوس مانے، ذو الجلال والاکرام کہے تو دل سے ذو الجلال والاکرام مانے. الاول الاخر الظاہر الباطن، جو اللہ کے اسماء ہیں، الکریم الودود الرحیم الرحمن، سبحان اللہ سبحان اللہ، اس کے تو اسماء الحسنہ ہیں، بہت ہی خوبصورت، بہت ہی پیارے، بہت طاقتور نام. تو ان ناموں کی برکت سے وہ شخص جنت میں داخل ہوگا. وما علینا الا البلاغ.